अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। नाजरीन, वही हुआ जिसका डर था, जो खौफ, जिस खदशे का इजहार किया जा रहा था, आखिरकार वो हो चुका है। यानी अमेरिका और इज़राइल आखिरकार मुस्लिम ममालिक को एक दूसरे के आमने सामने करने पर तैयार हो गए हैं, कामयाब हो गए। लग यही रहा, क्योंकि जिस तरीके से ईरान के ऊपर हमलों के लिए मुस्लिम सरजमीन इस्तेमाल की जाती रही, मशरिक़ वस्ता के खित्ते के अंदर जो मुस्लिम ममालिक है उनके अंदर मौजूद अमरीकी बेसिस जिस तरीके से ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुए, उसके बाद ईरान के लिए ये नामुमकिन रहा था कि वो जवाब दिए बगैर न रह सके। यानी जो एक प्लाट पूरा तैयार किया गया था, उस पूरे सिनेरियो के अंदर आखिरकार वो कामयाब होता हुआ जा रहा है। इज़राइल सबसे ज़्यादा, मैं कहता हूँ कि इज़राइल की जो हिकमत अमली है इस तमाम तर सिनेरियो के अंदर वो कामयाब हो गई है। क्योंकि इस वक्त हम तो ये सोच रहे थे कि ये जो इज़राइल है वो अमेरिका की कोई प्रॉक्सी है, लेकिन अब लग ये रहा कि अमेरिका जो है वो इज़राइल की प्रॉक्सी है। इज़राइल जो कुछ करता है, जैसा कुछ करता है, अमेरिका को उसका उसी तरीके से साथ देना पड़ता है। अभी हमने देखा कि किस तरीके से इस तमाम तर मुज़ाकरात को नाकाम बनाते हुए इज़राइल ने ईरान के ऊपर हमला किया, उसके सुप्रीम लीडर समेत आला क़यादत को निशाना बनाया, जिसके बाद हमने देखा कि अमेरिका ने इस जंग के अंदर बाकायदा तौर पर शामिल होकर ईरान के ऊपर हमलों का सिलसिला शुरू कर दिया। अब ईरान के पास इस हवाले से कोई सिनेरियो नहीं बचा है, कोई लूप होल नहीं बचा है कि वो करे तो क्या करे। ईरान ने हर उस मुकाम के ऊपर हमला करना है जहाँ से ईरान के ऊपर हमले किए जाते हैं, जहाँ से ईरान के ऊपर वार किया जाता है। ईरान ने भी पहले ही इस हवाले से खबरदार किया था, दुनिया को खबरदार किया था, अमेरिका को खबरदार किया था और इज़राइल को खबरदार किया था कि आप अगर हमारे ऊपर हमला करेंगे तो हम पूरे खित्ते के अंदर और दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ आपके मफादात होंगे हम उनके ऊपर हमले करेंगे, जवाबी कार्रवाई करेंगे। लामाला अब ईरान के लिए क्या मौका बचता है कि वो खित्ते के अंदर जो मुस्लिम ममालिक के अंदर जो बेसिस है उनके ऊपर हमला न करे, जबकि वहाँ से मुसलसल हमले हो रहे हों। मुस्लिम ममालिक को भी ये क्लियर कर दिया था ईरान ने कि आप हमारे भाई हैं, आप हमारे दिलो जान हैं, आप हमारे जिगर गोशे हैं, लेकिन आपके अंदर मौजूद जो बेसिस हैं वो आप नहीं हैं। यानी सऊदीया के अंदर जो बेसिस है अमेरिका की, वो सऊदीया नहीं है, वो अमेरिका है। इसी तरह कतर के अंदर, इसी तरह बहरीन के अंदर, कुवैत के अंदर, इराक़ के अंदर, फिर शाम के अंदर हूँ या फिर जॉर्डन के अंदर हूँ या फिर ओमान के अंदर हूँ, ये तमाम ममालिक के अंदर जो भी अमरीकी बेसिस है वो बेसिकली वो अमेरिका है। अब इन ममालिक को भी ये सोचना चाहिए कि इन ममालिक के अंदर से मौजूद, अव्वल तो उनको रोकना चाहिए, अगर वो रोकने में नाकाम होते हैं तो फिर उनको खामोश रहना चाहिए कि ये बेस, ये जो है वो अमेरिका का बेस है, लिहाजा इसके ऊपर जो भी हमला होता है उसको अमेरिका ही निपटे, हमारे उससे लेना देना नहीं है। लेकिन लग यही रहा है कि जो मुस्लिम ममालिक है वो अमेरिका के ट्रैप में, इज़राइल के ट्रैप में आ गए हैं। अभी गुज़श्ता रोज़ जो बहुत बड़ी कार्रवाई की गई, ईरान की जो लाइफ लाइन के अंदर के ऊपर जो हमला किया गया, जो पार्स गैस फील्ड के ऊपर जो हमला किया गया, दुनिया का सबसे बड़ा गैस फील्ड है, और इसके ऊपर हमले के बाद ईरान के लिए कोई चीज़ कुछ नहीं बचता था कि वो हमले करे, जवाबी कार्रवाई करे, और ईरान ने वही किया जिसका ईरान ने पहले से ही खबरदार किया हुआ था। अब ईरान ने इज़राइल के ऊपर जितना मारा है वो तो मारा ही है, लेकिन खित्ते के अंदर अमरीकी जो बेसिस है और अमरीकी मफादात हैं, अमरीकी जो तेल के जो तनसीबात हैं, गैस के तनसीबात हैं, उनको वो लेजिटिमेट राइट बनते हैं ईरान के। अगर उसका आरामको के अंदर जो अब मारते हैं तो आरामको किसके पास है? वो अमेरिका के पास है। वो ईरान को हक बनता है कि वो उसके ऊपर हमला करे। लामाला ईरान ने अपने लेजिटिमेट राइट को इस्तेमाल किया है, लेकिन इसके बाद हमने देखा कि जो अरब ममालिक हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर ईरान को धमकी दी कि अब वो ईरान के ऊपर हमला करेंगे। ईरान के जो मिलिट्री अताशीज़ थे कतर के अंदर, उनको निकाला गया और बाकायदा तौर पर शबबंदी शुरू हो गई है। अगर ये शबबंदी पर अमल किया जाता है और इसके ऊपर कोई जवाबी कार्रवाई की जाती है तो लामाला ईरान के पास भी कुछ नहीं बचता कि वो इसको मुकम्मल डिस्ट्रक्शन की तरफ लेके जाए, क्योंकि ईरान ने इस हवाले से क्लियर कर दिया है कि अब अगर दोबारा से हमारे ऊपर कोई हमला किया जाता है, हमारे गैस के ऊपर जो ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर है, तवानाई की इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसके ऊपर कोई कार्रवाई की जाती है तो फिर हम खित्ते के अंदर मौजूद अमेरिका के इन ऑयल बेसिस के ऊपर, इनके गैस के बेसिस के ऊपर, इन तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हम हमला करेंगे, और वो हमला उस वक्त तक नहीं रोकेंगे जब तक वो मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रक्शन उनकी नहीं होती है। ऐसे में हमने देखा कि ट्रम्प ने एक बयान दाग दिया आज सुबह अपने ट्रुथ सोशल पे,
وہ کہتے ہیں کہ میں نے اسرائیل نے جو ہے وہ ہم سے پوچھے بغیر یہ کارروائی کی ہے۔ یار آپ سے پوچھے بغیر کیسے کارروائی کی ہے؟ ایک ایک چیز آپ سے آپ کی اجازت سے آپ کے ساتھ مل کر کی ہے، تو یہاں پر آپ سے پوچھے بغیر کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ایون امریکہ کے جو تجزیہ کار ہیں، اسرائیل کے تجزیہ کار ہیں اور خطے کے تجزیہ کار ہیں، وہ سب یہ کہہ رہے ہیں، دنیا بھر کے تجزیہ کار ہیں، وہ کھل کے یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی اجازت کے بغیر یہ کام ہوا ہے، اس کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا تھا۔ اب ٹرمپ صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل نے ہماری اجازت کے بغیر کیا ہے، لہٰذا ہم نے اسرائیل کی سرزنش کی اور اسرائیل کو روک دیا ہے کہ وہ دوبارہ سے ایران کے جو آئل جو انفراسٹرکچر ہے، توانائی کے انفراسٹرکچر ہے، اس کے اوپر حملہ نہیں کرے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر دوبارہ سے قطر کے اوپر حملہ کیا تو پھر ہم پارس کے جو توانائی کا انفراسٹرکچر ہے اس کے اوپر بھرپور اور خطرناک ترین حملہ کریں گے، اس کو تباہ کر دیں گے۔ تو یہ صورتحال جو ہے وہ انتہائی گمبھیر ہوتی جا رہی ہے۔ اب ایران اور مسلم ورلڈ کو آپس میں لڑانے کی پوری تیاری کی جاتی رہی، اس کا ایک ہی نقصان ہوگا، دنیا میں مسلم ورلڈ تباہ ہو جائے گا۔ اسرائیل نے بھی پیچھے بیٹھ کر تماشا دیکھنا ہے، امریکہ نے بھی پیچھے بیٹھ کر تماشا دیکھنا ہے۔ اس کے بعد امریکہ اور اسرائیل کا کھیل ختم ہو جائے گا، امریکہ اور اسرائیل کی اس جنگ کے اندر شمولیت ختم ہو جائیں گی۔ وہ اس تماشائیوں والے میدان میں کھڑے ہو جائیں گے اور اس کے بعد دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جو مسلم ملک ہے وہ کیسے آپس میں لڑ کر مر کھپ جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا کام پھر شروع ہو جائے گا کہ اس کے اندر قبضے کر لیں، اپنے جو گریٹسٹ اسرائیل کا جو کانسیپٹ ہے اس کے اوپر عمل کرنا شروع کریں۔ لہٰذا مجھے یہ کہنے دیجئے کہ مسلم ورلڈ کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے اور ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے اندر موجود یہ بیسس ہیں یہ کیوں ہے، آخرکار ان کو کیوں نکال باہر نہیں کرتے، اور ان کو شٹ اپ کال کیوں نہیں دیا جاتا، یا ان کو اپنی سرزمین استعمال کرنے سے روکا کیوں نہیں جاتا، ان کو ان بیسس سے نکال کر سیٹلڈ علاقوں کے اندر، شہری علاقوں کے اندر کیوں پناہ دی جا رہی ہے۔ اگر شہری علاقوں کے اندر پناہ دی گئی امریکیوں کو ہوٹلوں میں، 5 اسٹار ہوٹلوں میں بٹھایا گیا، یا پھر فجیرہ ٹائپ کے یا جو مرینا ٹائپ کے جو دبئی کے ایسے جگہوں میں آپ بٹھائیں گے تو لامحالہ ایران کے لیے وہ لیجٹیمیٹ جو ہے وہ ٹارگٹس بن جائیں گے۔ تو یہ کوئی دانشمندانہ فیصلہ نہیں ہے۔ مسلم ورلڈ کو اس کے حوالے سے سوچنا چاہیے، اور اس کے جو ریپرکشنز ہوتے ہیں وہ بڑے گمبھیر ہو سکتے ہیں۔ ایران نے اسرائیل کے اوپر جوابی کارروائیاں کی ہیں، بڑے پیمانے پر حملے کیے ہیں۔ ایک تو جو گیس فیلڈ کے اوپر جو کی ہے امریکہ کے خطے کے اندر، ان کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ایران نے جو جوابی کارروائیاں کی ہیں اس میں ایک تو ینبع ہے، سعودی بندرگاہ ینبع کے قریب جو ریفائنری ہے، سامریف ریفائنری، اس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے۔ یہ جو ریفائنری ہے وہ سعودی سرکاری کمپنی جو آرامکو ہے اور موبیل ینبع ریفائننگ کمپنی ہے اس کی مشترکہ ملکیت ہے، جو کہ خود امریکی ایکسن موبائل کی ذیلی کمپنی ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ قطر کے اندر جو کارروائی کی ہے وہ راس العفان کی جو صنعتی گیس تنصیبات ہے اس کو نشانہ بنایا ہے۔ تو یہ جو کارروائیاں ہیں ایران کے لیے ایک مجبوری ہے ایران کے لیے، میں مسلسل کہتا آ رہا ہوں کہ یہ آخری جنگ ہے، ایران اس میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ یاد رکھیں، ایران کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ کہیں پر خاموش رہ سکے۔ اگر ایران کہیں خاموش رہ گیا، ایران کہیں مسئلات کا شکار ہو گیا کہ یہ میرے مسلم برادر ملک کے اندر سے یہ حملہ ہو رہے ہیں، ہم یہاں پر حملہ کریں گے تو برادر ملک ناراض ہو جائے گا، اگر یہ سوچنا شروع کر دے گا تو ایران کو تباہ ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ ایران کے لیے مرنے اور مارنے والی کہانی ہے، تو ایران اب مارے گا بھی اور اس پہ کوئی کمپرومائز کرنا ممکن نہیں ہے۔ ایون اس وقت دیکھیں کہ امریکہ کی جو سابق جو مشیر توانائی ہے وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آبنائے ہرمز کی طویل بندش کا کوئی مؤثر پالیسی حل نہیں، ٹرمپ کے پاس آپشن محدود ہے۔ ٹرمپ نے اب دیکھیں اس کے آبنائے ہرمز کے قریبی علاقوں میں اس نے وہ خطرناک ترین جو بم ہے وہ بھی گرا کے دیکھ لیا، اس کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے۔ تو آگے جو بھی کارروائی کرے گا، جو بھی حملے کرے گا، اس کا نتیجہ نہیں نکلنا ہے جب تک کہ ایک مذاکرات کے ٹیبل پر اور اس کو اگر ہوش کے ناخن نہیں لیا۔ آج ایک البو سعید جو کہ عمان کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بڑا اہم بیان دے دیا۔ انہوں نے خطے کے ممالک سے یہ فریاد کی ہے، انہوں نے ہاتھ جوڑ کے فریاد کی، انہوں نے کہا کہ بھائیو، آپ امریکہ کو جو مشکل میں پھنسا ہوا ہے، امریکہ کو یہاں سے بھاگنے پر اس کی مدد کریں، اس کو نکال لیں یہاں سے، اس جنگ سے نکال کے امریکہ کو وہاں منتقل کریں۔ آپ خاموش رہیں گے، امریکہ بہت بری طریقے سے پھنسا ہوا ہے، اس کی کوئی پالیسی نہیں ہے، اس کی فورن پالیسی کے اوپر اسرائیل کا قبضہ ہوا ہے۔ تو ایسے وہ کھل کے یہ بات کہہ رہا ہے، اسرائیل نے ایران کی اس کی امریکہ کی فورن پالیسی پر قبضہ کیا ہوا ہے۔
ٹرمپ کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں بچا ہوا ہے، لہٰذا وہ مسلم ورلڈ سے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے کہ یار امریکہ کو یہاں سے باہر نکلنے میں، جانے میں اس کی مدد کرے۔ وہ جانا چاہتا ہے لیکن بری طرح پھنسا ہوا ہے، کوئی مدد کرے تاکہ یہ جنگ جو ہے وہ ختم ہو جائے، یہ تباہی ختم ہو جائے گی۔ اس تباہی کا الٹیمیٹ نتیجہ جو ہے وہ مسلم ورلڈ کی تباہی ہے، لہٰذا ہم سب کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے، اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹس اس تمام صورتحال سے سامنے آتی رہے گی، انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔